هدانا صفاء الطريق وجعل لنا التوفيق خير رفيق والصلاة والسلام على من أرسله هدى هو بالاهتداء حقيق ونورا به الاقتداء يليق وعلى آله وصحبه الذين سعدوا في مناهج الصدق بالتصديق وسعدوا في معارج الحق بالتحقيق أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم اتقوا فراسة المؤمن فإنه ينظر بنور الله آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المتين المبين المعين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين حسن کھاتا ہے جس کے نمک کی قسم ہے وہ ملیح دلارا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی اسی نبی محتشم کی بارگاہ میں جس کو اپنے نبی سے جتنی محبت ہے اتنی عقیدت و محبت کے ساتھ درود شریف پڑھی اللہم صل علی سيدنا شفيعنا نبينا مولانا محمد معدن الجود والكرم منبع العلم والحلم والحكم صلاة وسلام عليك سيدي يا رسول الله يا حبيب الله صلى الله تعالى عليه وسلم كتنے لوگ حدیث سننا چاہتے ذرا ہاتھوں کو اٹھا کر بتائیں ما شاء الله سب لوگ سننا چاہتے تو ذرا محبت سے بولیے يا رسول الله میری جانب جو ہو جائے اشارہ يا رسول الله چمک جائے میری قسمت کا تارہ يا رسول الله مقدر میرے لکھ دو دوبارہ یا رسول اللہ کروں میں پھر مدینے کا نظارہ یا رسول اللہ سنے ترمذی شریف جلد ثانی پیج نمبر 290 باب ما جاء فی التسبیح حدیث نمبر 28 حدیث نمبر 28 کے لائن نمبر 4-5 کی حدیث شریف سنیے قال النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم التسبیح نصف المیزان التکبیر یملأ الحمد لله يملأه ما بين السماء والأرض أو كما قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم سارے لوگ میرے نبی کی حدیث کے نام سے بولیے سبحان اللہ کیا پیاری حدیث شریف ہے ہمارے نبی فرماتے ہیں کہ خدا کا بندہ محبت سے سبحان اللہ کہتا ہے کیا کہتا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ اب ذرا ادھر والے آپ بولے محبت سے اب ذرا سب مل کر بولے محبت سے سبحان اللہ خدا فرماتا ہے ہمارے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ تعالی اس بندے کو جو محبت سے سبحان اللہ کہتا ہے اللہ تعالی اس بندے کو اتنی نیکیاں عطا کرتا ہے اتنا ثواب عطا کرتا ہے کہ جس سے ترازو کا آدھا پلہ بھر جاتا ہے کیا بھر جاتا ہے ترازو کا آدھا پلہ ترازو آپ سب لوگوں نے دیکھا ہوگا لیکن وہ ترازو نہیں جسے آپ نے اور ہم نے دیکھا اللہ کا ترازو اس ترازو کا انکار کرنے والا آدمی کافر ہو جائے گا کیونکہ اللہ قرآن شریف کے 12-17 سورہ انبیاء رکوع نمبر 4 آیت نمبر 47 میں خدا فرماتا ہے وَنَوَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ خدا فرماتا ہے کہ جب قیامت کا دن ہوگا تو ہم انصاف کا ترازو رکھیں گے جس پر ہمارے اور آپ کے اعمال تولے جائیں گے کیا تولے جائیں گے اعمال تولے جائیں گے وہ ترازو ہوگا کہاں وہ ترازو ہوگا کتنا بڑا تو حضرت عبداللہ فرماتے ہیں ان میزان رب العالمین یستقبلو به العرش اللہ کا ترازو عرش اعظم کی داہنی جانب ہوگا ایک پلہ ہوگا جنت کی طرف اور ایک پلہ ہوگا جہنم کی طرف اور ترازو کا ایک پلہ کتنا بڑا ہے تو حضرت عبداللہ فرماتے ہیں لو وضعت السماوات والارض ترازو کا ایک پلہ اتنا
اتنا بڑا ہے کہ ساتوں طبق زمین اور ساتوں طبق آسمان اور جو کچھ زمین و آسمان کے بیچ میں ہے اے جنیدہ شریف آئے ہوئے خوش عقیدہ سنی بھائیو زمین و آسمان کے بیچ میں کیا ہے امریکہ جرمنی جاپان ہولینڈ موریشیش ملیشیا سری لنکا آسٹریلیا زمبابوے چین نیپال بنگلہ دیش بھوٹان ہندوستان پاکستان ترکستان افغانستان قزاقستان سب کو اٹھا کر کے ترازو کے ایک پلے میں رکھ دیا جائے تب بھی وہ ترازو کا پلہ نہ بھرے اللہ اکبر اتنا بڑا ترازو کا پلہ جو ساتوں طبق زمین سے نہ بھرے ساتوں طبق آسمان سے نہ بھرے اور جو کچھ زمین و آسمان کے بیچ میں ہے ان چیزوں سے وہ ترازو کا پلہ نہ بھرے تو پھر وہ ترازو کا پلہ بھرے گا کیسے تو ہمارے نبی فرماتے ہیں کہ خدا کا بندہ جب محبت سے سبحان اللہ کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس بندے کو اتنا ہی ثواب عطا کرتا ہے اتنی نیکیاں عطا کرتا ہے کہ جس سے ترازو کا آدھا پلہ ہی بھر جاتا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ اب میں حدیث سناتا رہوں اور آپ اپنے ترازو کے پلے کو بھرتے رہے سنے بخاری شریف جلد ثانی پیج نمبر 578 باب غزوہ احد حدیث نمبر 7 حدیث نمبر 7 کے لائن نمبر 22 23 24 کی حدیث شریف سنے عن عقبہ بن عامر قال صلى رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم على قتل احد بعد 8 سنين قال مودع للاحياء والاموات ثم طلع المنبر فقال اني بين ايديكم فرت وانا عليكم الشهيد وان موعدكم الحوض واني لانظر اليه من مقامي هذا او كما قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم سارے لوگ میرے نبی کی حدیث کے نام سے بولیے سبحان اللہ کیا پیاری حدیث شریف ہے حدیث کا ترجمہ سنیں گے تو ایسا ضرور محسوس ہوگا کہ آپ گنبد خضرا کے چھاؤں میں بیٹھے ہوئے ہیں بات گنبد خضرا کی ہے تو شاعر کہتا ہے کیا کہ دل کا عالم عجیب ہوتا ہے دل کا عالم عجیب ہوتا ہے جب مدینہ قریب ہوتا ہے جب مدینہ قریب ہوتا ہے اور جا کے خوش نصیب ہوتا ہے وہ بڑا خوش نصیب ہوتا ہے توجہ کرنا حضرہ ہم اور آپ یہاں سرکار غوث اعظم کی محبت میں بیٹھے ہیں ارے کون غوث اعظم جن کی سیرت لاجواب جن کی صورت لاجواب جن کا تقوی لاجواب جن کا فتوی لاجواب ارے میرے غوث اعظم اتنے بڑے مفسر تھے اتنے بڑے تفسیر قرآن کی کرنے والے تھے کہ اگر کوئی مفسر قرآن کی تفسیر کرتا تو ایک آیت کی ایک تفسیر کرتا لیکن میرے غوث اعظم جب کسی آیت کی تفسیر کرنے پر آتے تو ایک ہی دفعہ میں 40-40 تفاسیر کیا کرتے تھے سبحان اللہ میرے غوث اعظم توجہ کرنا حضرات ایک مجذوب تھے ایک اللہ والے تھے اللہ والے کا گزر حضرت غوث اعظم کے گھر کے قریب سے ہوا اور جب گھر سے قریب سے ہوا تو اس مجذوب نے اللہ والے نے سرکار غوث اعظم کے گھر والوں کو سلام کیا السلام علیکم لیکن سلام کا جواب نہیں آیا 6 سال کے بعد حضرت غوث اعظم کی ملاقات اسی مجذوب سے ہوئی اس مجذوب نے کہا شہزادے السلام علیکم سرکار غوث اعظم نے جواب دیا وعلیکم السلام وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ شہزادے سے سرکار غوث اعظم سے مجذوب نے کہا اے شہزادے میں نے تو سلام ایک ہی مرتبہ کیا ہے آپ نے سلام کا جواب 2 مرتبہ کیوں دیا ہے غوث اعظم کی عمر دیکھئے اور جواب سنیے میرے غوث اعظم فرماتے ہیں
ہے اے میاں مجذوب ہاں یہ صحیح ہے کہ ایک مرتبہ آپ نے سلام کیا ہے مجھے جواب بھی ایک ہی مرتبہ دینی چاہیے لیکن آج سے 6 سال پہلے کا واقعہ ہے کہ آپ کا گزر میرے گھر کے قریب سے ہوا تھا اور آپ نے میرے گھر والوں کو سلام کیا تھا میرے گھر والوں نے آپ کے سلام کو سنا نہیں تھا اس لیے انہوں نے جواب نہیں دیا اور اے میاں مجذوب سنو اس وقت میں اپنی ماں کے پیٹ میں تھا میں آپ کو دیکھ بھی رہا تھا اور آپ کے سلام کو سن بھی رہا تھا سبحان اللہ اگر میں چاہتا تو اسی وقت آپ کے سلام کا جواب دے دیتا لیکن میں نے آپ کے سلام کا جواب نہ دیا کہ کہیں میری ماں ڈر نہ جائے تو اے میاں مجذوب سنو ایک سلام کا جواب اس وقت والا دے رہا ہوں اور ایک سلام کا جواب اس وقت والا دے رہا ہوں حضور مفتی اعظم فرماتے ہیں خبر لو ہماری کہ ہم ہیں تمہارے کرو ہم پہ فضل و کرم غوث اعظم یہ دل یہ جگر ہے یہ آنکھیں یہ سر ہے جہاں چاہو رکھو قدم غوث اعظم جہاں چاہو رکھو قدم غوث اعظم ایک منٹ تمہارا یہ جسم ہے جسم میں سینہ ہے سینے میں دل ہے دل میں سرور ہے سرور میں لذت ہے لذت میں آرزو ہے آرزو میں مسرت ہے مسرت میں امید ہے امید میں یقین ہے یقین میں تصور ہے تصور میں تصویر ہے تصویر میں تو ہے تجھ میں ادا ہے ادا میں حیا ہے حیا میں نزاکت ہے نزاکت میں شوخی ہے شوخی میں شرارت ہے شرارت میں غصہ ہے غصے میں بناوٹ ہے بناوٹ میں اپنائیت ہے اپنائیت میں چاہت ہے چاہت میں خلوص ہے خلوص میں پیار ہے پیار میں عبادت ہے اور عبادت میں خدا کی رحمت ہے عبادت میں خدا کی رحمت ہے آئے اپنی زندگی کو سمیٹ کر اور یہ فیضان پوری دنیا میں عام کر دو کہ مسرکت کی تمنا ہے تو ہم کی انتہا کر لے ستارے ڈوب کر کرتے ہیں انوار سحر پیدا اور پھلدار کی نصیب میں ہے پتھروں کی چور یہ حوصلہ نہیں ہے تو پھر بے صبر رہو پروردگار عالم ہمیں اور آپ کو اچھے عمل کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے سب کو میری طرف سے السلام علیکم